الله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه المجتبى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يجدك يتيما فآوى قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا دعوة أبيكم إبراهيم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا ستے چہروں کا زنگ اترا بجھے چہروں پہ نور آیا حضور آئے تو دنیا کو جینے کا شعور آیا محمد مصطفیٰ کہیے احمد مجتبیٰ کہیے خدا کے بعد بس وہ ہے اور اس کے بعد کیا کہیے شریعت کا ہے اصرار کہ ختم الانبیاء کہیے محبت کا تقاضا ہے کہ محبوب خدا کہیے میرے انتہائی قابل احترام واجب التکریم بزرگوں دوستوں اور بھائیوں آپ کی اس مسجد میں پہلی مرتبہ حضرت مولانا قاری حفیظ الرحمان صاحب کے حکم سے خطبہ جمعۃ المبارک کے لیے حاضری کا موقع میسر ہوا آج کے اس خطبہ جمعہ کا عنوان ہے سیرت امام الانبیاء میں نے اللہ تبارک و تعالی کی پاک کلام میں سے ایک چھوٹی سی آیت مبارکہ اور سید الکونین روح کائنات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین مقدسہ میں سے ایک چھوٹی سی حدیث تلاوت کی ہے تلاوت کی گئی آیات کی روشنی میں مختصراً میں اللہ کے لاڈلے پیغمبر سرور کونین روح کائنات
آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مقدسہ کے عنوان سے کچھ باتیں عرض کروں گا. میری اگر کوئی بات آپ کو اچھی لگے تو آپ سبحان اللہ کہیں گے, اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا تقاضا یہ ہے کہ جب محبوب کا نام کسی انسان کے پردہ سماج کے ساتھ ٹکرائے تو مسلمان کے لیے یہ بات لازم اور فرض ہے کہ وہ سرکار دو جہاں کی ذات مقدسہ پر درود پاک کا تحفہ بھیجے. اس لیے آج ہی نہیں بلکہ زندگی میں جہاں کہیں بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم پاک انسان کے سامنے لیا جاتا ہے تو لازم ہے کہ مختصراً صلی اللہ علیہ وسلم یہ چھوٹا سا درود ہے اس کو پڑھا جائے. اس کو پڑھنا اس لیے ضروری ہے کہ کائنات کے لاڈلے پیغمبر فرماتے ہیں, ایسے صحابہ کی محفل موجود تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دوستوں سے سوال کیا کہ بتاؤ کہ بخیل کون ہے, تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ بخیل وہ ہے کہ جو اپنے مال کو خرچ نہیں کرتا, تو جناب سید الکائنات نے ارشاد فرمایا کہ ہاں وہ بھی بخیل ہے جو اپنے مال کو خرچ نہیں کرتا, لیکن میرے دوستو دنیا کا سب سے بڑا بخیل وہ ہے, کائنات کے بخیلوں کا سردار وہ ہے کہ جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور وہ مجھ پہ درود نہ بھیجے. دنیا کا سب سے بڑا بخیل, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ دنیا کا بڑا بخیل ہے کہ میرا نام اس کے سامنے آئے اور وہ میری ذات پہ درود پاک نہ پڑھے. اور اسی طرح ایک دوسرے موقع پہ جناب رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے اندر منبر پہ تشریف لے کے آ رہے ہیں, آپ نے جب منبر کی پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا تو فرمایا آمین, دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا فرمایا آمین, تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا فرمایا آمین. خطبہ جمعۃ المبارک سے فارغ ہوئے تو صحابہ نے گھیر لیا, یا رسول اللہ آپ نے تو کبھی بھی ایسا عمل نہیں فرمایا کہ سیڑھیاں چڑھ رہے تھے آمین آمین کہہ رہے تھے, وجہ کیا ہے؟ تو نور پور کے دوستوں ذرا دل کے دروازوں کو کھول کے میری اس بات کو سنو کہ پیغمبر اسلام نے فرمایا, میرے آقا کہتے ہیں کہ میں خطبہ جمعۃ المبارک کے لیے جب میں مسجد نبی کے اندر داخل ہو رہا تھا تو جبرائیل امین میرے پاس تشریف لائے, آ کے میرے اوپر انہوں نے صلاۃ و سلام پڑھا, پھر جب میں نے منبر کی پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا تو جبرائیل امین نے اپنے دامن کو پھیلا دیا اور اللہ کے سامنے یہ دعا کی, اے اللہ وہ شخص تباہ و برباد ہو جائے, اے اللہ وہ شخص تباہ و برباد ہو جائے, وہ خائب و خاسر ہو جائے جس کے سامنے میرے محبوب کا نام لیا جائے, وہ دودھ رکھ دے. تو آپ کہتے ہیں کہ میں نے اس دعا پہ آمین کہا کہ جبرائیل تو جو کہہ رہا ہے ایسا ہی ہو. تو آقا فرماتے ہیں جب میں نے دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو جبرائیل امین نے کہا, یا رسول اللہ دنیا میں وہ شخص تباہ و برباد ہو جائے جس نے اپنے بوڑھے والدین کو پایا جس کے سامنے اس کی ماں باپ کی کمریں جھکی ہوئی تھی اور وہ کمزور اور لاغر ہو چکے تھے, اور اس انسان نے اس نوجوان نے اس کڑیل بندے نے جس کے پاس مال بھی موجود تھا جس کے پاس اولاد بھی موجود تھی جس کے پاس سب کچھ موجود تھا اور اس نے اپنے والدین کی خدمت کر کے اپنے اوپر جنت کو واجب نہیں کرایا یہ بھی برباد ہو جائے. تو میرے آقا کہتے ہیں میں نے اس پہ بھی آمین کہا, اور جب میرے آقا نے اگلا قدم اٹھایا تو جبرائیل امین نے کہا, یا رسول اللہ وہ شخص تباہ و برباد ہو جائے جس کے پاس رمضان کا مہینہ آئے اللہ کا مہمان اس کے دروازوں پہ دستک دے, رمضان کا مہینہ آ کے اس کو یہ کہے کہ روزے رکھ اور یہ اللہ کے ساتھ جفا کرے, رمضان کے مہینے کو پا کر اس
نے اپنے گناہوں کو معاف نہیں کرایا، اس نے اللہ سے معافی نہیں مانگی، اس نے اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کے بوجھ کو نہیں ڈالا، اللہ کے سامنے آنسو بہا کے اپنے لیے جنت کو واجب نہیں کرایا، تو میرے آقا کہتے ہیں کہ میں نے اس پہ بھی آمین کہا۔ تو میرے بھائیوں، اب پہلی بات کہ دنیا کا سب سے بڑا بخیل وہ ہے جو آقا پہ درود نہیں پڑھتا، اور دوسری بات جب جبرائیل امین جیسا وہ مقرب فرشتہ جس کا ذکر قرآن کے اندر موجود ہے، اور وہ فرشتہ جو حضرت آدم سے لے کے حضرت عیسیٰ تک اور حضرت عیسیٰ سے لے کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تک اللہ کے پیغام انبیاء کے پاس پہنچاتا رہا، جس کو فرشتوں کا سردار ہونے کا شرف حاصل ہے، جس کو امام الانبیاء کا رفیق ہونے کا شرف حاصل ہے، جس کو قرآن دنیا کے اندر لے کے آنے کا شرف حاصل ہے، جو اللہ کا مقرب ترین فرشتہ ہے، وہ فرشتہ دعا مانگے اور اس دعا پہ میرے آقا آمین کہہ دے، اس دعا پہ مہر لگا دے، پھر بتائیے کہ اس انسان کی بربادی کے اندر کیا شک باقی رہ جاتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ جب محبوب کا نام آئے تو بے ساختہ محبت کے ساتھ دل ربا انداز کے اندر یہ نغمہ قدوسی ہے، ارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پڑھنا یہ تو اللہ کا بھی شیوا ہے۔ اللہ کہتے ہیں ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ میرے دوستو، اللہ کہتے ہیں کہ لوگوں، اللہ وہ ذات ہے جو اپنے محبوب پہ درود بھیجتا ہے، آسمان کے فرشتے اللہ کے نبی پہ درود بھیجتے ہیں، آسمان سے فرشتے روض رسول پہ نازل ہو کے صبح ہوتی ہے، 70,000 فرشتے آسمان سے نازل ہوتے ہیں، آ کے صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں، شام ہوتی ہے اوپر چلے جاتے ہیں، 70,000 فرشتے نئے آ جاتے ہیں، مغرب سے لے کے فجر تک یہ فرشتے صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ قیامت تک جو فرشتہ ایک دفعہ میری مزار پہ آیا اس کی باری دوبارہ نہیں آئے گی۔ 70,000 فرشتے ایک صبح سے لے کے شام تک، پھر 70,000 فرشتے شام سے لے کے صبح تک میرے آقا پہ درود بھیجتے ہیں۔ تو میرے دوستو، یہ درود پڑھنے پہ انسان کو کیا ملتا ہے؟ آئیے ذرا میری طرف توجہ کیجئے، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اللہ کے لاڈلے پیغمبر فرماتے ہیں کہ جس نے میرے اوپر ایک مرتبہ درود پڑھا، جس نے میرے اوپر ایک مرتبہ سلام بھیجا، جس نے میرے اوپر ایک دفعہ درود و سلام کا تحفہ بھیجا، تو سنو کائنات کے لوگوں، کائنات کے لاڈلے پیغمبر کہتے ہیں تم ایک درود پڑھتے ہو اللہ 10 گنا معاف کر دیتے ہیں، تم ایک درود پڑھتے ہو اللہ 10 نیکیاں دے دیتے ہیں، تم ایک درود پڑھتے ہو اللہ 10 درجے بلند کر دیتے ہیں، تم ایک مرتبہ درود بھیجتے ہو اللہ کے ہاں کوئی عبادت قبول ہو نہ ہو یہ معلوم نہیں، نماز قبول ہوتی ہے نہیں ہوتی یہ معلوم نہیں، کہ انسان کی خیرات قبول ہوتی ہے نہیں ہوتی یہ معلوم نہیں، مسجد بنائی ہے قبول ہوگی کہ نہیں ہوگی یہ معلوم نہیں، حج کیا ہے قبول ہوگا کہ نہیں ہوگا، لیکن درود ایک ایسی عبادت ہے۔ میرے اللہ کہتے ہیں کہ جس نے اپنی زبان سے ایک لمحے کے لیے میرے محبوب پہ درود بھیجا قبول کر لیتا۔ سبحان اللہ، زور سے سبحان اللہ، اور زور سے کہیں سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ درود ایک ایسی عبادت ہے، کائنات کے لاڈلے پیغمبر کہتے ہیں ارے تم ایک دفعہ درود پڑھو گے تمہارے گھروں کے اوپر رحمتیں آ جائیں گی، ارے تم درود پڑھو گے تمہارے گھر کے اندر برکتیں آ جائیں گی، ارے تم درود پڑھو گے جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ محبوب کہتے ہیں ارے تم درود پڑھو گے اللہ کی رحمت موسلا دھار برتنے لگ جاتی ہے، تم درود پڑھو گے تمہارے گھروں کے اندر رزق کے اندر برکت دے دی جاتی ہے۔ میرے محبوب کہتے ہیں ارے تم درود پڑھو گے اللہ کی رحمتیں تم پہ نازل ہونا شروع ہو جاتی ہے، تم درود پڑھو گے اللہ کی سکونت نازل ہو جاتی ہے، تم درود پڑھو گے رزق کے اندر برکت دے دی جاتی ہے، تم درود پڑھو گے قبر کو روشن کر دیا جاتا ہے، تم درود پڑھو گے اس رات کی منزلیں آسان کر دی جاتی ہے، تم درود پڑھو گے جنت میں میری میت مل جائے۔ اس لیے جب بھی کسی محفل میں میرے آقا کا نام آئے
تو بے ساختہ کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم. میرے بھائیو میرے محبوب کی عظمت مصطفیٰ کے تین حق ہیں اس کائنات کے اوپر. اس لاڈلے پیغمبر کے لیے اس پوری کائنات کو سجایا گیا. تو سنو مصطفیٰ کا حق ہے, سب سے پہلا حق ہے کہ امت کے دل میں میرے مصطفیٰ کی عظمت ہو, یہ پہلا حق ہے. اگر کوئی سینہ عظمت مصطفیٰ سے خالی ہے تو میں کہنا چاہتا ہوں میرے بھائیو اس نے میرے مصطفیٰ کا حق ادا نہیں کیا. میرے مصطفیٰ کا دوسرا حق یہ ہے کہ آقا کی محبت دل کے اندر ہو. اگر کوئی کہے کہ میں مسلمان ہوں میرے اندر میرے سینے میں آقا کی محبت نہیں ہے تو میں اس کا مسلمان نہیں سمجھتا. آگے بڑھ کے کہتا ہوں میرے مصطفیٰ کا تیسرا حق یہ ہے کہ میرے مصطفیٰ کی اطاعت کی جائے. جب عظمت ہوگی تو محبت آئے گی, جب محبت آئے گی تو پھر اطاعت ملے گی, اور جب انسان اطاعت پہ اتر آیا تو اللہ کے لیے جنت کے راستے آسان کر دیتے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا, ایک صحابی آیا آ کے عرض کیا اماں آپ میرے محبوب کے خطبت کی ساتھی ہیں, آپ ذرا محبوب کے اخلاق تو بتائیے, آج ہمیں سرتاج الانبیاء کی سیرت تو بتائیے کہ محبوب کی سیرت کیا ہے, اس محبوب کی صورت کیا ہے, اس محبوب کا سونا کیا ہے, اس محبوب کا بچھونا کیا ہے, اس محبوب کی زندگی کیا ہے, اس محبوب کی الفت کیا ہے. اماں ذرا بتائیے تو صحیح, آپ تو میرے محبوب کی خلوت کی ساتھی ہے, آپ تو میرے محبوب کے خلوت کے لمحوں کی گواہ ہے. تو یاد رکھو اس کائنات کی لاڈلی ماں نے جس کی عصمت کی قسمیں قرآن نے اٹھائی, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ بیٹے اگر تم میرے آقا کی سیرت کو سننا چاہتے ہو کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ وہ دیوانہ کہتا ہے اماں صبح اٹھتی ہے, صبح ہوتی ہے قرآن پڑھتا ہوں, شام ہوتی ہے قرآن پڑھتا ہوں, قرآن تو میرا اوڑھنا ہے, قرآن تو میرا بچھونا ہے, میں تو قرآن کے ساتھ محبت کرتا ہوں. تو سیدہ کائنات نے فرمایا جاؤ الہم سے لے کے ون ناس تک پورا قرآن میرے محبوب کی سیرت کا گواہ ہے. یہ جو قرآن آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک زندہ معجزہ آج میرے اور آپ کے پاس موجود ہے, یہ صرف کتاب ہی نہیں, یہ صرف دستور ہی نہیں, بلکہ یہ قرآن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی کتاب ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جاؤ جا کے قرآن کو پڑھنا شروع کرو الحم سے لے کے ولنا تک. قرآن کی 6666 آیتیں, قرآن کی 114 سورتیں, قرآن کے 30 پارے, قرآن کے 40 رکوع, قرآن کا ایک ایک حرف محمد کی سیرت پہ گواہ نظر آتا ہے. لیکن ہم پڑھے نا, ہم نے تو کبھی قرآن کو دیکھا ہی نہیں, یہ صرف قسمیں اٹھانے کے لیے رکھ چھوڑا ہے. لڑائی جھگڑا ہوگا, لین دین کا تنازع ہوگا تو ہم آئیں گے قرآن کو, اے تو سر پہ قرآن اٹھا. یہ قرآن سر پہ اٹھانے کے لیے نہیں آیا, یہ پڑھنے کے لیے آیا ہے. یہ قرآن آپ کے جھگڑے ختم کرنے کے لیے, قسمیں اٹھانے کے لیے اللہ نے نہیں بھیجا کہ قرآن الماری میں پڑا پڑا اس کو سیدھی کھا گئی, اس کے غلاف بوسیدہ ہو گئے. ہمیں کبھی قرآن پڑھنے کی توفیق نہیں ہوئی. میرے بھائیوں قرآن کہتا ہے ایک وقت آئے گا جب اللہ کی بارگاہ کے اندر پوری کائنات کے لوگ نفسا نفسی کے عالم کے اندر ہوں گے, پورے انبیاء نفسا نفسی کے عالم کے اندر ہوں گے. پھر اس وقت یہ قوم جب اپنے پسینوں کے اندر ڈوبی ہوئی ہوگی اللہ کے رسول کہیں گے وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. میرے اللہ یہ تو وہ قوم ہے کہ جنہوں نے اپنی زندگی کے اندر میرے قرآن کو چھوڑ دیا تھا. وقال الرسول یہ قرآن کی آیت ہے. نبی کہیں گے یہ وہ قوم ہے, یہ وہ لوگ ہیں, یہ وہ بستیوں والے ہیں, یہ وہ زمیندار اور امیر طبقے کے لوگ ہیں
هذا القرآن مهجورا. آج ہم قرآن کو چھوڑ چکے ہیں میرے بھائیو، یہ قرآن میرے آقا کی سیرت کی کتاب ہے، یہ قرآن میرے آقا کی سورت کی کتاب ہے، یہ قرآن میرے آقا کی زندگی کی کتاب ہے. اس لیے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ترکت فیکم امرین، کائنات کے لوگوں میں جا رہا ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، لوگوں میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، میرے پاس آخری کتاب ہے، اس کے بعد کوئی کتاب نہیں آئے گی، میرے پاس آخری دستور ہے، اس کے بعد کوئی دستور نہیں آئے گا، میری امت آخری امت ہے، اس کے بعد کوئی امت نہیں آئے گی، تم آخری لوگ ہو، تم آخری امت ہو، تمہاری کتاب آخری ہے، تمہارا نبی آخری ہے، تمہارا دستور آخری ہے، تمہارا قبلہ آخری ہے. کائنات کے لوگوں میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک میرا قرآن تمہارے پاس ہے، دوسرا میری سنت تمہارے پاس ہے. اگر تم ان دونوں چیزوں کو تھامے رکھو گے تو کامیابیاں تمہارے قدم چومے گی، اگر تم نے ان کو چھوڑ ڈالا تو برباد ہو جاؤ گے. اور آج ہم نے قرآن کو بھی دھکے دے کے گھروں سے نکال دیا، اور نبی کی سنت کو بھی دھکے دے کے گھروں سے نکال دیا. ہمیں نبی کا طریقہ پسند نہیں. ہائے، یہ کیسی امت ہے کہ جس امت کے لیے نبی تڑپتا رہا، جس امت کے لیے نبی روتا رہا، جس امت کے لیے نبی سجدوں میں گرا رہا، جس امت کے لیے نبی کھڑا ہوا تو پنڈلیاں سوج گئی. یہ کیسی امت ہے جس امت کے لیے نبی نے قربانیاں دی، یہ کیسی امت ہے جس امت کے لیے نبی اتنا رویا کہ اللہ کو کہنا پڑا، محبوب نہ رو، میں تجھے راضی کر دوں گا. بلا صوفا یوتی کا رب کا فترضا، اس محبوب نے اپنی پوری زندگی اپنی امت کو یاد رکھا، اپنی امت کے غریبوں کو یاد رکھا، اپنی امت کے فقیروں کو یاد رکھا، اپنی امت کے امیروں کو یاد رکھا. یہ کیسی امت ہے کہ جن کی زندگی سے یہ محبوب نکل گیا، نکلا کہ نہیں نکلا؟ آج ہمیں محبوب کا چہرہ پسند نہیں، آج ہمیں محبوب کی طرح روٹی کھانا پسند نہیں، آج ہمیں محبوب کی طرح پانی پینا پسند نہیں، آج ہمیں اپنے محبوب کی طرح شادی کرنا پسند نہیں، آج ہمیں اپنے محبوب کی طرح مرنا پسند نہیں، آج ہمیں اپنے محبوب کی طرح خیرات کرنا پسند نہیں، آج ہمیں اپنے محبوب کی طرح زندگی گزارنا پسند نہیں، آج ہم اپنی تجارت کو محبوب کے طریقوں پہ نہیں کرنا چاہتے. میرے محبوب نے کہا شراب حرام ہے، ہم شراب پیتے ہیں. میرے محبوب نے کہا جھوٹ بولنا حرام ہے، ہم جھوٹ بولتے ہیں. میرے محبوب نے کہا سود کھانا حرام ہے، ہم سود کھاتے ہیں. میرے محبوب نے کہا کم تولنا حرام ہے، ہم کم تولتے ہیں. میرے محبوب نے کہا کم تولنا، کم ناپنا حرام ہے، ہم کم ناپتے ہیں. میرے محبوب نے کہا دودھ میں پانی ملانا ناجائز ہے، ہم دودھ میں پانی ملاتے ہیں. میرے محبوب نے کہا چوری بری عادت ہے، ہم چوری کرتے ہیں. میرے محبوب نے کہا کسی کی عزت پہ نگاہ ڈالنا حرام ہے، ہم لوگوں کی عزتوں کو تکتے ہیں. میرے بھائیوں مجھے کہنے دو کہ ہر وہ برائی جس سے مصطفیٰ نے روکا تھا، ہر وہ گناہ جس سے مصطفیٰ نے روکا تھا، ہر وہ غلط کام جس سے میرے مصطفیٰ نے روکا تھا، آج وہ پورے کام یہ امت کر رہی ہے. کرتے کہ نہیں کرتے؟ اور یہ بھی کہتے کہ ہم بڑے عاشق مصطفیٰ ہیں، یہ بھی کہتے کہ نہیں کہتے؟ ربیع الاول آئے گا، جھنڈیاں لگائیں گے، جھنڈے لگائیں گے، یا رسول اللہ کے نعرے لگائیں گے، پھر اس نبی کو بھول جائیں گے. ہوتا ہے کہ نہیں ایسے ہوتا؟ ایک ربیع الاول کے جھنڈے لہرانے سے نبی کا عشق ادا نہیں ہوگا. مصطفیٰ کے تین حق ہیں، میں نے بتایا کہ عظمت مصطفیٰ جب تک دل میں نہیں آئے گی تو محبت مصطفیٰ نہیں ملے گی، جب محبت مصطفیٰ ملے گی تو پھر آپ کو اطاعت مصطفیٰ کرنی پڑے گی. اس لیے قرآن کہتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کائنات کے لوگوں اللہ نے اس محبوب کو، اللہ نے اس لاڈلے پیغمبر کو، اللہ نے اس حسین نبی کو تمہارے لیے ایک نمونہ بنایا ہے، تمہارے لیے ایک آئیڈیل بنایا ہے، تمہارے لیے ایک حسین عکس بنایا ہے. اب تم نے جو یہ چاہتا ہے کہ اللہ اس کے ساتھ محبت کا معاملہ کرے، قل ان کنتم تحبون اللہ، کائنات کا کوئی انسان وہ یہ چاہتا ہے اللہ اس کے ساتھ محبت کرنے لگ جائے، کائنات کا
کوئی انسان یہ چاہتا ہے اللہ اس کے ساتھ کرم کے معاملے کرنے لگ جائے، کائنات کا کوئی انسان چاہتا ہے اس کے گھر کے اندر برکت آئے، کائنات کا کوئی انسان چاہتا ہے اس کے گھر کے اندر رونقیں آئے، کائنات کا کوئی انسان چاہتا ہے اللہ اس کے معاملات کو درست فرما دے، تو فرمایا کہ فتبعونی، اس کے لیے ان کنتم تحبون اللہ، تمہاری چاہت اگر یہ ہو کہ اللہ تمہارے ساتھ محبت کرے تو فتبعونی، مصطفیٰ کی اطاعت کرو، اپنی زندگی کو مصطفیٰ کے ہاتھ میں دے دو، اپنی تجارت کو مصطفیٰ کے ہاتھ میں دے دو، اپنے دین کو مصطفیٰ کے ہاتھ میں دے دو، اپنی خوشیوں کو مصطفیٰ کے ہاتھ میں دے دو، اپنی غمیوں کو مصطفیٰ کے ہاتھ میں دے دو، اپنی تجارت کو مصطفیٰ کے ہاتھ میں دے دو، اپنے لین دین کو مصطفیٰ کے ہاتھ میں دے دو، تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ فتبعونی کہ تم اتباع، یہ میرے مصطفیٰ کا حق ہے اس امت پہ، یہ مصطفیٰ کا حق ہے کہ مصطفیٰ کی اطاعت کی جائے، اور اطاعت کس چیز کے اندر کی جائے، دیکھا جائے کہ میرے مصطفیٰ کے معاملات کیسے ہیں، میرے مصطفیٰ کی تجارت کیسی ہے، میرے مصطفیٰ کا اٹھنا اور بیٹھنا کیسا ہے، میرے مصطفیٰ کے اپنے والدین کے ساتھ تعلقات کیسے ہیں، میرے مصطفیٰ کی بہنوں کے ساتھ تعلقات کیسے ہیں، میرے مصطفیٰ نے بیٹیوں کے لیے کیا فرمایا، میرے مصطفیٰ نے اپنے ایک حسین بیٹے کے لاشے کو اپنے ہاتھ پہ اٹھایا، ہائے آؤ میرے ساتھ مدینہ کی وادیوں کے اندر، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے اتنا جامع بنایا ہے، اتنی زندگی خوبصورت بنائی ہے کہ پوری کائنات کے لوگوں کے لیے وہ امیر ہو، وہ غریب ہو، وہ فقیر ہو، وہ تاجر ہو، وہ بادشاہ ہو، وہ جرنیل ہو، وہ روڈ پہ چلنے والا ہو، وہ جنگ کرنے والا مجاہد ہو، کائنات کا کوئی ایسا انسان، کوئی یتیم ہو، کوئی بھائی ہو، کوئی بہن ہو، میرے مصطفیٰ کی زندگی میں اس کے لیے نمونہ ملتا ہے۔ میرے بھائیوں، میرے مصطفیٰ کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے طیب دیا، اٹھا لیا، طاہر دیا، اٹھا لیا، پھر ابراہیم دیا۔ حضرت ابراہیم جب 18 مہینے کے ہوئے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ لاڈلے بیٹے، جس کے نام پہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت ابراہیم کی میت کو ایسے اپنے ہاتھوں پہ اٹھایا، ہائے وہ کون سا منظر ہوگا کہ جب میرے مصطفیٰ کا آخری بیٹا بھی دنیا سے سدھار گیا، اب 18 مہینے کی عمر ہے، حضرت ابراہیم کی میت آپ کے ہاتھوں میں ہے، لیکن کیا کہتے ہیں، ہائے قلبی مخزون بفراقک یا ابراہیم، کہ ابراہیم تیرے غم کے اندر، تیرے دکھ کے اندر میرا دل تو مغموم ہے، میری آنکھیں تو آنسو بہا رہی ہے، لیکن میں کوئی ایسی بات نہیں کہوں گا جسے میرا رب ناراض ہو جائے۔ سبحان اللہ، زور سے کہہ رہے ہیں، آپ کو روتے ہوئے جب صحابہ نے دیکھا تو کہنے لگے، یا رسول اللہ، آپ تو ہمیں جزا سزا سے منع فرماتے ہیں اور آج آپ خود آنسو بہا رہے ہیں۔ تو میرے مصطفیٰ نے کہا کہ آنسو تو نرم دلی کی علامت ہے، میرا دل تو بہت نرم ہے اور میرا لاڈلا بیٹا اس دنیا سے جا رہا ہے، میں اتنا نرم دل ہوں کہ اس کے جانے پہ میری آنکھوں پہ آنسو ہے، میں آنسو تو بہا رہا ہوں لیکن جزا سزا سے میں نے کل بھی منع کیا تھا، آج بھی منع کرتا ہوں کہ اپنے مرنے والوں کے ساتھ مرا نہیں جاتا، لیکن آنسو بہا کے اپنے دل کا غم تو تھوڑا کیا جا سکتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جنازے بھی پڑھے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دوستوں کی میتوں کو قبر کے اندر بھی اتارا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے ساتھ لین دین بھی کیے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کے اندر امامت بھی کی، میرے آقا نے صفا کے چبوترے پہ بیٹھ کے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم و تدریس کے فرائض بھی انجام دیے، اور جبل احد کے اندر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مجاہدانہ کردار کو ادا کرتے ہوئے آپ نے چیف آف آرمی اسٹاف کا کردار بھی ادا کیا، اور مسجد نبوی کے اندر بیٹھ کے فیصلے فرماتے ہوئے آپ امت کے قاضی القضا بھی تھے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اللہ نے اتنی جامعیت رکھی ہے، میرے آقا کی زندگی کو اللہ نے اتنا حسین بنایا ہے، میرے آقا کی زندگی کو اللہ نے اتنا خوبصورت بنایا ہے کہ پوری کائنات کے لیے محور میرے آقا ہے، پوری کائنات کے لیے ماں باپ میرے آقا ہے، پوری کائنات کے لیے ملجا میرے آقا ہے، اس لیے
بھی ہے. قرآن کہتا ہے کہ الم یجد کا یتیما فآوا, کہ اللہ رب العزت نے اس محبوب کو یتیم پیدا کیا کہ یتیموں کے لیے نمونہ ہے, اللہ نے غریب پیدا کیا کہ غریبوں کے لیے نمونہ ہے, اللہ نے میرے محبوب کو غریبی کے اندر رکھا, یتیمی کے اندر رکھا, فقیرے کے اندر رکھا, یہ ان لوگوں کے لیے نمونہ ہے. پھر ایک وقت وہ آیا کہ گھر کے اندر کھانے کے لیے موجود نہیں. سیدہ عائشہ کہتی ہے کہ آقا آپ اللہ سے اتنا تو مانگ لیجئے کہ آپ پیٹ بھر کے کھا لیں. تو میرے مصطفیٰ نے کہا ہائے غور کے ساتھ میری اس بات کو سن لینا, میرے محبوب نے کہا تھا کہ عائشہ جب نے احد میرے ساتھ سونا بن کے چلنے کے لیے تیار ہے, مکہ کی وادیاں میرے ساتھ سونا بن کے قدم چومنے کے لیے تیار ہے, لیکن نہیں نہیں میں تو اپنی امت کے لیے نمونہ ہے. اللہم احشینی مسکینہ, اے اللہ مجھے مسکینوں کے اندر زندہ رکھ. اللہم امتنی مسکینہ, اے اللہ مجھے مسکینوں کے اندر موت دے دے. وحشرنی فی زمرتی مساکین, اور اے اللہ مجھے جب قیامت کے اندر اٹھانا تو مسکینوں کے ساتھ اٹھا دے. اس لیے کہ امت کا کوئی غریب یہ نہ کہے کہ میرے مصطفیٰ کے گھر میں چولہا جلتا تھا اور میرے گھر کے اندر آج چولہا نہیں جلتا. تو میرے بھائیوں حضرت عائشہ سے کہا کہ جبل احد تڑپ تڑپ کے کہتا ہے کہ مصطفیٰ میں سونا بن کے تیرے قدموں کے ساتھ چلتا ہوں, ارے میں سونا بن کے تیرے قدموں کو چومتا ہوں. احد پہاڑ, وہ لوگ جنہوں نے احد کو دیکھا ہے کہ وہ کتنا بڑا پہاڑ ہے, اور آج میرے مصطفیٰ کی برکت سے پورے سعودی عربیہ کے اندر جہاں سونا ہی سونا ہے, وہ تیل ہی تیل ہے, میرے مصطفیٰ کی برکت ہے. میرے مصطفیٰ مکہ میں آئے, مکہ برکتوں سے بھر گیا. میرے مصطفیٰ آمنہ کے گھر میں آئے, آمنہ کا گھر برکتوں سے بھر گیا. میرے مصطفیٰ جب حلیمہ سعدیہ کے گھر میں آئے تو حلیمہ سعدیہ کا گھر برکتوں سے بھر گیا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حلیمہ سعدیہ کی بکریاں چرائیں تو ان بکریوں کے اندر برکت آئی. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت کی تو وہ ہجرت عظیم تھی. میرے مصطفیٰ جب مدینہ میں پہنچے تو اللہ نے مدینہ کو منورہ بنا. زور سے کہو سبحان اللہ. مصطفیٰ کی عظمت ہے, اور یہ آپ کو ماننی پڑے گی. مسلمان تب بنو گے جب مصطفیٰ کی عظمت دل کے اندر آئے گی. مصطفیٰ کی عاشق تب کہلاؤ گے جب مصطفیٰ کی اتباع کرو گے. اگر تم کہو کہ ہم اتباع کرنا نہیں چاہتے, ہم مصطفیٰ کی سنتوں کو ماننا نہیں چاہتے, صرف ولادت کا جلوس نکال کے ہم مصطفیٰ کے عشق کو اپنا لیں گے, تو میں کہنا چاہتا ہوں ارے نہیں, یہ قرآن کے خلاف ہے. قرآن کہتا ہے مصطفیٰ کی عظمت دل میں تب آئے گی جب محبت کرو گے, محبت تب آئے گی جب اطاعت کرو گے. اور ہم وہ کام کریں جس سے مصطفیٰ کا دل روزے کے اندر تڑپ جائے. کیا ہم ایسے کام نہیں کرتے؟ میرے مصطفیٰ نے کہا, حدیث میں آتا ہے کہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے, ڈھول کی آواز آئی, میرے مصطفیٰ نے اپنی انگلیوں کو اپنے کانوں کے اندر دے لیا کہ میرے کانوں میں یہ ڈھول کی آواز نہ ٹکرائے. اور آج مجھے بڑے افسوس کے ساتھ یہ بات کہنی پڑ رہی ہے کہ مسلمان مصطفیٰ کی ولادت پہ ڈھول پیٹ کے بھنگڑے ڈالتے ہیں. اس سے بڑی گستاخی اور کیا ہوگی, اس سے بڑی مصطفیٰ کی اہانت اور کیا ہوگی. میرے بھائیوں قرآن کہتا ہے الم یجد کا یتیما فآوا, کہ اللہ رب العزت نے اس محبوب کو یتیم پیدا کیا, لیکن یتیم پیدا کر کے در یتیم بنایا, پھر در یتیم بنا کے فآوا, ارے پوری کائنات کا ٹھکانہ بنا دیا. اللہ نے پوری کائنات کا ملجا بنا دیا, اللہ نے پوری کائنات کا ماوا بنا دیا, اللہ نے پوری کائنات کا محور بنا دیا, اللہ نے پوری کائنات کے لیے نمونہ بنا دیا, اللہ نے پوری کائنات کے لیے اسوہ بنا دیا, اللہ نے پوری کائنات کے لیے رحمت بنا دیا, اللہ نے پوری کائنات کے لیے برکت بنا دیا. پھر یہ کہہ دیا لولا خلقتک ما خلقت الاسلاک والارضین, میرے مصطفیٰ تیری عظمت اتنی ہے کہ پوری کائنات کو تیرے جوڑوں کے صدقے بنا دیا ہے. اس لیے مصطفیٰ کی عظمت کو ماننا ہوگا. ارے تم مانو نہ مانو, مکہ کے پتھروں نے بھی مصطفیٰ کی عظمت کو مانا, مکہ کے بادلوں نے مصطفیٰ کی عظمت کو مانا, مکہ کے پہاڑوں نے مصطفیٰ کی عظمت کو مانا, مکہ کے درختوں نے مصطفیٰ کی عظمت کو مانا, مکہ کے درندوں نے مصطفیٰ
مانا، جنگل کے درندے مصطفیٰ کا احترام کرتے ہیں، جنگل کے پتے مصطفیٰ پہ سلام کرتے ہیں، جنگل کی ہرنیاں مصطفیٰ کی امت کا اقرار کرتی ہے. آج یہ امت ہے جس امت کے لیے میرا محبوب روتا رہا، جس امت کے لیے میرا محبوب بلکتا رہا، جس محبوب کے لیے میرا نبی سپٹتا رہا. آج وہ امت مصطفیٰ کی امت کو پہچاننے سے قاصر ہے. آؤ آخری بات کہہ کے ختم کرتا ہوں، آج کا وقت لے لیا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے حضرت ابو سلمہ رضی اللہ عنہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک صحابی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم مکہ شہر سے باہر نکلے، ایک جنگل کے اندر گئے، دیکھا تو ایک ہرنی کو کسی نے پکڑ کے باندھا ہوا ہے ایک بدو نے. جیسے ہی میرے مصطفیٰ اس ہرنی کے قریب سے گزرے تو وہ ہرنی کہتی ہے الصلاۃ والسلام علیک، اے میرے محبوب، اے اللہ کے لاڈلے پیغمبر میں آپ پہ سلام کہتی ہو. مصطفیٰ نے دیکھا، ارے تم مجھے پہچانتی ہو؟ ہاں اللہ کے لاڈلے پیغمبر، آپ میرے نبی ہیں، میں آپ کی عظمت کو پہچانتی ہوں، میں آپ کے اخلاق کو پہچانتی ہوں، میں آپ کے دین کو پہچانتی ہوں. جنگل کی اس ہرنی نے کہا، آقا میں آپ کی عظمت کا اقرار کرتی ہوں، میں آپ پہ صلاۃ و سلام پڑھتی ہوں. میرے آقا مجھے کھول دیجئے، میرے جنگل کے اندر چھوٹے چھوٹے بچے بھوکے بیٹھے ہوئے ہیں اور اس انسان نے مجھے باندھ دیا ہے، میں اپنے بچوں کو دودھ پلا کے میں مصطفیٰ تیرے ساتھ وعدہ کرتی ہوں، مصطفیٰ میں تیرے ساتھ اقرار کرتی ہوں، آپ مجھے چھوڑیں گے، میں دودھ پلا کے واپس آؤں گی. میرے مصطفیٰ نے کہا، ارے تم کیا کہہ رہی ہو؟ تم مجھے پہچان کے جو میرے ساتھ وعدہ کر رہی ہو، کیا اس وعدے کو پورا کرو گی؟ تو جنگل کی ہرنی نے کہا، ہاں مصطفیٰ میں آپ کے ساتھ جو وعدہ کر رہی ہوں وہ پورا کروں گی. تو میرے مصطفیٰ نے اس ہرنی کو کھول دیا، وہ چوکڑیاں بھرتی ہوئی سلام کرتی ہوئی مصطفیٰ پہ صلوات پڑھتی ہوئی جنگل کے اندر غائب ہو گئی. تھوڑی دیر کے بعد اپنے بچوں کو دودھ پلا کے واپس آئی، کہنے لگی کہ میرے مصطفیٰ اب مجھے باندھ دیجئے، میں نے اپنے وعدے کو پورا کر دیا ہے، میں نے اپنے مصطفیٰ کے ساتھ کیا ہوا وعدہ ایفا کر دیا ہے، میں نے مصطفیٰ کے ساتھ کیا ہوا وعدہ پورا کر کے اللہ کے کرم کی مستحق بن گئی ہوں. میرے مصطفیٰ نے اس کو دوبارہ اس ہرنی کو باندھ دیا، پھر وہاں بیٹھ کے انتظار کیا. جب میرے مصطفیٰ نے دیکھا کہ یہ آدمی یہ جنگل کا بدو بیدار ہوا، تو مصطفیٰ نے کہا کہ اس میری امتی کو چھوڑ دو. سمجھے نہیں آپ؟ سبحان اللہ. تو کہتا ارے یہ جنگل کی ہرنی ہے، ہرنی انسان نہیں ہے، یہ جنگل کی ایک ہرنی ہے جس کے دل میں میرے مصطفیٰ کی اس بھی اتنی عظمت ہے. اس لیے مصطفیٰ کی عظمت یہ ہے کہ جنگل کے درندے مصطفیٰ کا احسان مانتے ہیں، درختوں کے پتے مصطفیٰ پہ سلام کہتے ہیں، مکہ کے پتھر کھڑے ہو گے جھک جھک گے مصطفیٰ پہ سلام کرتے ہیں. میرے بھائیوں، ہم ان پتھروں سے زیادہ سلام کرنے کے مستحق ہیں، ہم جنگل کے ان درندوں سے زیادہ اطاعت کرنے کے مستحق ہیں، ہم درختوں کے پتوں سے زیادہ اس مصطفیٰ پہ سلام پڑھنے کے مستحق ہیں. ارے ہم کیوں نہیں پڑھتے مصطفیٰ پہ سلام؟ کیوں نہیں پڑھتے مصطفیٰ کی اطاعت؟ کیوں نہیں کرتے مصطفیٰ کے دین کو؟ کیوں نہیں اپناتے مصطفیٰ کے قرآن کو؟ کیوں نہیں اپناتے؟ ایک وقت آئے گا جب میرا مصطفیٰ اللہ کو یہ کہہ دے گا کہ اس امت نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا، اس امت نے میرے فرمان کو چھوڑ دیا تھا، اس امت نے میرے ساتھ جفا کی تھی، اس امت نے میری سنتوں کو دھکے دے کے اپنے گھروں سے نکال دیا تھا، یہ امت میرے دین کے ساتھ استہزاء کیا کرتی تھی، یہ لوگ میری سنتوں کو زندہ کرنے والوں کا مذاق اڑایا کرتے تھے. ہائے پھر مجھے بتاؤ کہ جہاں حضرت آدم بھی نسلی کے عالم میں، نو بھی اللہ سے گھبرا رہے ہیں، اسماعیل ذبیح اللہ بھی گھبرا رہے ہیں اور اسماعیل ابراہیم خلیل اللہ بھی گھبرا رہے ہیں، کسی کو اللہ کے ساتھ گفتگو کرنے کی جسارت نہیں. اگر کہیں جسارت کسی کو ملے گی تو میرے مصطفیٰ کو ملے گی. اگر آج ہم نے مصطفیٰ کے دامن کو نہیں تھاما تو بتاؤ اس عالم میں ہم کس کے دامن کو تھامیں گے؟ کل وہ شیطان جس کی آج ہم پیروی کر رہے ہیں، وہ شیطان جس کے راستے پہ آج ہم چل رہے ہیں، وہ شیطان جس کی پیروی کر کے آج ہم خوش ہو رہے ہیں، وہ شیطان وہاں کھڑا ہوا مسکرا رہا ہوگا. پھر یہ کہیں گے ہمیں شیطان نے بہکایا تھا، اللہ کہیں گے قرآن موجود تھا،
اللہ کہیں گے مصطفیٰ کا فرمان موجود تھا، اللہ کہیں گے پانچ وقت مؤذن کھڑا ہو کے میرے مصطفیٰ کے نام کی صدا لگایا کرتا تھا، مسجد کے اندر خطیب کھڑے ہو کے مصطفیٰ کی عظمت کے ترانے گایا کرتا تھا، تم ایک کان سے سنتے تھے دوسرے کان سے نکال دیتے تھے۔ تو میرے بھائیو بتاؤ وہ کون سا راستہ ہے؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں مصطفیٰ کا دامن چھوڑ کے، آپ سے پوچھتا ہوں مصطفیٰ کا دروازہ چھوڑ کے، آپ سے پوچھتا ہوں مصطفیٰ کے قرآن کو چھوڑ کے، آپ سے پوچھتا ہوں مصطفیٰ کے دین کو چھوڑ کے، مصطفیٰ کے دامن کو چھوڑ کے، وہ کون سا دامن ہے جس کو پکڑ کے ہم اگلے کنارے پہ پہنچ جائیں؟ ارے کوئی دامن نہیں، کوئی راستہ نہیں، کوئی طریقہ نہیں، کوئی سنت نہیں، کوئی واجب نہیں، کوئی مستحب نہیں، مصطفیٰ کے دروازے کے چھوڑ کے کامیابی کا راستہ ہو۔ اس لیے دعا کریں کہ اللہ رب العزت ہمارے دلوں میں مصطفیٰ کی محبت کو پیدا فرمائے۔ مصطفیٰ کے تین حق، پہلا حق عظمت مصطفیٰ، کہ پوری کائنات کی عظمت سے زیادہ مصطفیٰ کی عظمت دل کے اندر آئے۔ جب عظمت آئے گی تو پھر پوری کائنات سے زیادہ محبت مصطفیٰ کی دل میں ہو، جب پوری کائنات سے زیادہ محبت دل میں آئے گی تو پھر ایک ہی راستہ ہے۔ میرے محبوب نے دائیں ہاتھ سے پانی پیا تھا، میرے محبوب نے بائیں ہاتھ سے استنجا کیا تھا، میرے محبوب نے پورا تولنے کے لیے کہا تھا، میرے محبوب نے غریبوں کا حق کھانے سے منع کیا تھا، پھر اطاعت مصطفیٰ، جب اطاعت مصطفیٰ آئے گی، جب اطاعت مصطفیٰ دل کے اندر سما جائے گی تو تحبون اللہ، پھر اللہ محبت کے فیصلے کر دیں گے، پھر اللہ عظمت کے فیصلے کر دیں گے، اللہ آسمان پہ بیٹھ کے گھروں کے اندر برکت کے فیصلے کر دیں گے۔ اگر تم نے مصطفیٰ کی اطاعت کو اپنا لیا تو اللہ کہتے ہیں مجھے اپنے جلال کی قسم ہے، مجھے اپنے جمال کی قسم ہے، مجھے اپنی ربوبیت کی قسم ہے، مجھے عظمت کی قسم ہے، میں بھٹکنے نہیں دوں گا۔